अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, आप देख रहे हैं हसनात टीवी और हम अपने आने वाले तमाम दोस्तों को इस सऊदी न्यूज़ बुलेटिन में खुशामदीद कहते हैं। और सऊदी अरब में जितने भी दोस्त हमारे ईद मना रहे हैं उनको दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं। व्यूज़, बिना वक्त ज़ाया किए चलते हैं अपने न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। हम आपसे गुजारिश करते हैं कि हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक देखिएगा। खबर है कि मुहैयल असीर में आतिशबाजी का सामान जब्त कर लिया गया। असीर मुहैयल कश्मीरी में गश्ती सिक्योरिटी फोर्स ने मुख्तलिफ मकामात पर छापे मार कर आतिशबाजी का सामान भारी मकदार में जब्त कर लिया। शहर के अवामी बाज़ार में आतिशबाजी का सामान फैलाने की 5 कोशिशें नाकाम बना दी गईं। दर-ए-असना सिक्योरिटी गश्ती फोर्स ने सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से कहा है कि वो अपने बच्चों को आतिशबाजी के सामान से बचाएं। ये उनकी जान और सामान दोनों के लिए मुज़र रिसां है। जब्त शुदा सामान मुहैयल पुलिस के हवाले कर दिया गया। बात कर लेते हैं हरमैन शरीफैन शाह अब्दुल अजीज़ की, जहाँ शाह सलमान को फ़लस्तीन, अफ़गानिस्तान और कुवैत के रहनुमाओं की मुबारकबाद दी गई। मक्का मुकरमा खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ से महमूद अब्बास, अफ़गान सदर अशरफ गनी, अमीर कुवैत शेख सबा अल अहमद अल जबार अल सबा ने अलग अलग टेलीफोनिक राब्ते करके ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश की। शाह सलमान ने ईद के लिए राब्ता करने पर तीनों रहनुमाओं का दिली शुक्रिया अदा किया और उन्हें ईद की मुबारकबाद दी और दुआ की कि अल्लाह उम्मत मुसलमान और अरबों को अमन व अमान की नेमत से नवाजे। व्यूज़, अपने न्यूज़ बुलेटिन को आगे बढ़ाएं, जहां यम्बाख में नशा आवर गोलियों की स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी गई। यम्बा कश्मीरी में मगरबी साहिल के रोड सिक्योरिटी एहलकारों ने 3000 से ज़ायद नशा आवर गोलियों, 2 पिस्तौल तोंस्की स्मगल करने की कोशिश बना दी। तफसीलात के मुताबिक सिक्योरिटी एहलकारों को मकामी शहरी की गाड़ी पर शुबा हो गया था। उन्होंने उसे रोकने की हदायत की, जहां वो घबरा गया। गाड़ी की तलाशी ली, जिससे 3000 से ज़ायद नशा आवर गोलियां, पिस्तौल और कारतूस बरामद हुए। ये सब कुछ इंतहाई फनकाराना तौर से खुफिया खानों में छुपाए गए थे। व्यूज़, अब बात कर लेते हैं कि सऊदी अरब ने शोधाए अमन के लिए बड़ा ऐलान किया है, जहां शोधाए अमन के लिए 50,000 रियाल नकद और तहाइफ का हुक्म दे दिया है। सऊदी वली अहद नायब वज़ीर आज़म वज़ीर दफ़ा शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ारत दाखिला के मतहत सिक्योरिटी अदारों के शहीद ख़ानदानों में से हर एक के लिए ईद के मौके पर 50,000 रियाल नकद और तहाइफ तकसीम करने का हुक्म जारी कर दिया। वज़ीर दाखिला शहज़ादा अब्दुल अजीज़ बिन सऊद ने इस फरमान पर वली अहद का अपनी जानब और सिक्योरिटी अदारों के शोहदा के अहले ख़ानदान की जानब से शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि शोहदा के अहले खाना का कहना है कि वली अहद मोहतरम ने खादमे हरमैन शरीफैन की हदायत पर ईद की मुनासबत से ये फ़ैसला करके हमारे दिलों को ठंडक पहुँचाई है। दर-ए-असना सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से रूस रवाना होने से कबल मक्का मुकरमा में सूडानी सदर उमर अल बशीर से मुलाकात की। व्यूज़, अब बात कर लेते हैं अल खलीज फैक्ट्री का तैयार करदा पानी इस्तेमाल न किया जाए। सऊदी एफडीए ने तारकीन वतन और मकामी शहरियों को ख़बरदार किया है कि वो खलीज फैक्ट्री का मीठा पानी इस्तेमाल न करे। ये फैक्ट्री बग़ैर इजाज़त हासिल किए मीठा पानी सप्लाई कर रही है। ये 4 गैलन और 5 लीटर वाले कैन मार्केट को मुहैया किए हुए हैं। इसमें ब्रोमाइड की मिकदार मुकर्ररा हद से ज़्यादा है। इसके नमूने लेकर तज्ज़िया किया गया है तो पता चला कि इसमें ब्रोमाइड की मिकदार हद से ज़्यादा है, जो मुज़र सेहत है। सारिफीन इसे बिल्कुल इस्तेमाल न करें। सऊदी एफडीए ने मार्केट से इसके तमाम कैन जब्त करने का फ़ैसला कर लिया। अपने न्यूज़ बुलेटिन को आगे बढ़ाते हैं, जहां ईद की आमद पर सऊदी अरब में मिठाइयों के नरखों में रिकॉर्ड इजाफा देखा गया है। ईद उल फितर के मौके पर जद्दा समेत मुमलिक के बेशतर शहरों में ईद की मिठाइयों के नरखों में
ریکارڈ اضافہ ہو گیا۔ 1 کلو مٹھائی 60 ریال میں فروخت ہونے لگی۔ مٹھائی مارکیٹ سے لین دین کرنے والوں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے 2 بڑے سبب ہیں، ایک تو عید کی آمد ہے، دوسرا چینی اور مٹھائی کے خام مواد کی قیمت میں اضافہ بھی ہے۔ صارفین کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے باوجود وہ مٹھائیاں اس قدر خرید رہے ہیں گویا مفت تقسیم ہو رہی ہوں۔ عید کے موقع پر جدہ کے تاریخی علاقے اور البلد میں خاص طور پر مٹھائیوں کے اسپیشل سٹالز بھی لگائے گئے ہیں۔ بعض مٹھائیاں 40-65 ریال، 70 ریال، 130 ریال میں فی کلو فروخت کی جا رہی ہیں۔ ویوز، اب سعودی عرب کی پڑھے لکھے نوجوانوں کے لیے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ انگریزی کے ماہر سعودیوں کے لیے 26 شاندار ملازمتیں کا اعلان کیا گیا ہے۔ ایک ویب سائٹ نے اعلان کیا ہے کہ جو سعودی نوجوان اچھی انگریزی زبان بول اور لکھ سکتا ہے ان کے لیے اوسطاً سالانہ آمدنی 225,000 ریال تک کی 26 ملازمتیں مہیا ہیں، اور ڈالر میں یہ آمدنی 60,000 کے لگ بھگ ہو سکتی ہے۔ ویب سائٹ نے واضح کیا کہ 26 اسامیاں حاصل کرنے کے لیے امیدوار کو اچھی انگریزی زبان قاعد و ضوابط کی پابندی کے ساتھ آنا ضروری ہے۔ ہر سامی میں مختلف زمرے ہوں گے اور 2026 تک ملازمت میں ترقی کا سلسلہ جاری رہے گا۔ جس قدر اچھی انگریزی آتی ہوگی اور جتنا زیادہ مطلوبہ ہنر میں کمال حاصل ہوگا اسی تناسب سے اوسطاً تنخواہ میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ حاجن بصرہ کی گمشدگی۔ مکہ مکرمہ عمرے کی ادائیگی پر آئی ہوئی پاکستانی بصرہ زوجہ محمد اشرف، جن کی عمر 40 سال، چاچا جان خان سجاول ٹھٹھا کی رہائشی 22 رمضان سے مکہ مکرمہ میں لاپتہ ہیں۔ ان کے شوہر محمد اشرف جٹ بھی عمرے پر ساتھ تھے، لیکن اپنی زوجہ کی گمشدگی کے صدمے کے باعث اسی سفر میں انتقال کر گئے۔ اگر کسی کو بصرہ کے متعلق معلوم ہو تو وہ ڈاکٹر کامل میمن کو اس نمبر پر اطلاع دینے کی زحمت کر سکتے ہیں۔ یہ نمبر آپ سکرین پر ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ تو بات کرتے ہیں کہ سیکورٹی اہلکاروں پر حملہ آور گرفتار، مگر کیسے؟ مدینہ منورہ میں سیکورٹی اہلکاروں پر حملہ کرنے والے ریکارڈ وقت میں گرفتار کر لیے گئے۔ انہوں نے مدینہ منورہ کی ایک سڑک پر سیکورٹی اہلکاروں پر حملہ کیا تھا۔ سب کے ویب سائٹ نے حملہ آوروں کی گرفتاری کے منظر پر مشتمل ویڈیو کلپ تیار کر کے سوشل میڈیا پر بھی جاری کر دیا ہے۔ پبلک پرازیکیوٹر نے حملہ آوروں کے خلاف قانونی کارروائی انجام دینے کے لیے گرفتاری کے آرڈر جاری کیے تھے۔ اب بات کرتے ہیں پاکستانی سفیر عید الفطر کے موقع پر تہنیتی پیغام جاری کیا ہے۔ اس پیغام میں انہوں نے امت مسلمہ، سعودی عربیہ کے مسلم اور دنیا بھر میں جتنے بھی مسلم ممالک تھے جو عید الفطر منا رہے ہیں ان کے نام ایک پیغام جاری کیا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم امت مسلمہ میں اتحاد، ہمدردی، رواداری دیکھنا چاہتے ہیں۔ اللہ ہمارے عبادات، روزے، زکوٰۃ کو قبول فرمائے۔ ویوز، طائف اور مدینہ منورہ کے لیے ہفتے میں 2 پروازوں کا فیصلہ کر لیا گیا۔ سعودی عربین ایئر لائنز السعودیہ نے 2 ہفتے میں 2 پروازیں طائف، مدینہ کے لیے چلانے کا فیصلہ کر لیا۔ 14 جون 2018 جمعرات سے عمل درآمد شروع کر دیا گیا تھا۔ جمعرات اور ہفتے کو مدینہ منورہ سے طائف کے لیے پرواز ہوگی، جبکہ جمعرات اور ہفتے کو ہی طائف سے مدینہ منورہ کے لیے واپسی کی پروازیں بھی چلائی جائیں گی۔ پروازوں کے اوقات میں تبدیلی مسافروں کے پیش نظر کی جائیں گی۔ اس سے عمرے کے خواہش مند حضرات، طلبہ اور ملازم فیض یاب ہوں گے۔ اب بات کر لیتے ہیں سعودی ولیعہد شہزادہ محمد بن سلمان کا دورہ رشیا۔ روس کی سب سے بڑی مارکیٹ سمارٹ سٹی میں مملکت کی سب سے بڑی سرمایہ کاری۔ سعودی پبلک انویسٹمنٹ فنڈز اور روسی انویسٹمنٹ فنڈ روس کے سب سے بڑے سمارٹ شہر میں $100 ملین کا سرمایہ لگائیں گی۔ یہ فیصلہ سعودی ولیعہد، نائب وزیر اعظم، وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان کے حالیہ دورہ روس کے موقع پر کیا گیا۔ روسی فنڈ نے یہ اطلاع دیتے ہوئے واضح کیا کہ سعودی ریاستی فنڈ سرمایہ کاروں کے لیے کنسورشیم میں شامل ہو گیا ہے۔ اس کے دیگر فریق روس اور چین ہیں۔
پروگرام کے مطابق ماسکو کے شمال مغرب میں ٹوچینو قدیم ایئرپورٹ کی جگہ عظیم الشان شہر بسایا جائے گا۔ اس پر 90 ارب ریال خرچ ہوں گے۔ ڈالر میں یہ رقم 1.45 ارب ہوگی۔ ویوز ایسی ہی لیٹسٹ ویڈیوز اور اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل حسنات ٹی وی کو سبسکرائب کر سکتے ہیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو سے آپ باخبر رہیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔